बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और इस वीडियो में बात करेंगे कि ख्वाजा आसिफ की गिरफ़्तारी के हवाले से मुस्लिम लीग नून के बयानिए में और उसके साथ साथ जो हामिद मीर का बयानिया है उसमें तज़ाद नज़र आ रहा है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो बन गई है, जो एक ठन गई है, उसका अहवाल भी आपके सामने रखेंगे कि जो अंदरूनी खाने खबरें ये आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही खड़ी हुई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कह दिया है कि नवाज़ शरीफ अगर पाकिस्तान आते हैं तो फिर हम इस्तीफ़े देंगे। तो ऐसी सूरत हाल में जो मरीम नवाज़ की जानिब से बयानिया बनाया जा रहा था, जो बिलावल ज़रदारी की जानिब से बयानिया बनाया जा रहा था, तो उस सारे झूठों को और उन तमाम दावों को आज राना सनाउल्लाह ने बेनकाब कर दिया। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने तफसीलात रखेंगे कि राना सनाउल्लाह ने जो कहानी सुनाई है आज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में, वो कहानी क्या है और आवाम के सामने क्या झूठ बोला जा रहा था, आवाम को गुमराह करने के लिए क्या कुछ कहा जा रहा था। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून का बयानिया ये था कि तमाम इस्तीफ़े हमारे पास आ चुके हैं। मुस्लिम लीग नून का मरीम नवाज़ का बयानिया ये था कि बिलावल ज़रदारी हो चाहे मौलाना फजलरहमान हो, अपोजिशन की 11 जमातें मुतफ़िक हैं कि हम कौमी असम्बलियों से और सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़ा देंगे। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा था कि बिलावल ज़रदारी को काफ़ी हद तक हमने इस बात पर राज़ी कर लिया है कि वो सिंध असम्बली भी छोड़ेंगे और इसके साथ साथ बाकी सूबाई और कौमी असम्बलियों से भी वो मुस्ताफ़ी होंगे। लेकिन सूरत हाल ये है कि वो PDM जमातें जो इमरान खान को मैनेज करने चली थीं, जो हुकूमत को घर भेजने के हवाले से बड़े बड़े दावे कारी थीं, और वो PDM की 11 जमातें जो इस सिस्टम को तब्दील करने के हवाले से बात कारी थी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वो PDM अपने ही बयानी की वजह से और अपने ही जो एजेंडे की वजह से वो दिन ब दिन रसवा होती हुई नज़र आ रही है। दिन ब दिन उसकी तनज़ली का सफ़र जो है वो शुरू हो चुका है। उसकी वजह यह है कि बिलावल ज़रदारी ने कल जो CEC का इजलास किया, उस इजलास से जो ख़बरें सामने आई, हो सकता है वो ख़बरें लीक करवाई गई हों, हो सकता है कि ख़बरें जानबूझकर चलवाई गई हों, और उसमें जो ये कहा गया कि नवाज़ शरीफ जब तक नहीं आते उस वक्त तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना तो सिंध हुकूमत छोड़ेगी, ना धरना देगी और ना ही इस्तीफ़े देगी। लेकिन बाद में मरीम नवाज़ की जानिब से ये कहा गया कि नहीं जी, ऐसी तो कोई बात नहीं है, नहीं ऐसा तो कोई उनकी जानिब से कोई बयान सामने नहीं आया। बिलावल ज़रदारी ने भी मीडिया पर ये आकर बात की कि ये जो ख़बरें हैं इन ख़बरों में कोई सदाकत नहीं है। लेकिन आज राना सनाउल्लाह ने एहतसाब अदालत में जब ख्वाजा आसिफ की पेशी थी तो उन्होंने वहाँ पर सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान और अपोजिशन की जमातों के दरमियान जो सबसे बड़ा इख्तलाफ यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शुरू दिन से इस बात पर राज़ी नहीं थी कि कौमी असम्बलियों से या फिर सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़ा दिया जाए। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी इंकशाफ किया है कि 20 दिसंबर 2020 के इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह अंदाज में, क्लियर अंदाज में कह दिया था कि ना तो हम असम्बलियों से इस्तीफ़े देंगे और ना ही हम धरना देंगे। तो ये दो बयान जो हैं ये राना सनाउल्लाह की जानिब से सामने, और उन्होंने एक और भी बात की और वो ये है कि अब जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी राय जुदा कर चुकी है और उनकी जानिब से अपना लाएअमल दे दिया गया है, तो फिर हमें भी इस हवाले से सोचना होगा कि हमने PDM को बचाना है या फिर हमने अपनी तहरीक और अपनी मूवमेंट को अलग अंदाज में चलाना है। तो ये ख़बरें आज जो 3 इशूज़ हैं ये हमारे सामने आए कि राना सनाउल्लाह ने जो 3 दावे किए हैं, जो 3 इंकशाफात किए हैं, तो मरीम नवाज़ और बिलावल ज़रदारी ये तो शुरू दिन से कहते आ रहे थे कि जी तमाम जमातें मुतफ़िक हैं, तमाम जमातें एक पेज पर खड़ी हुई हैं और तमाम जमातें मिलकर कौमी असम्बलियों से और सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़ा देंगे। तो आज राना सनाउल्लाह ने कहा, जो कि 20 सितंबर 2020 की APC के इजलास में भी मौजूद थे, तो उन्होंने कहा है कि वहाँ पर तो आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से वाज़ेह अंदाज में ये कह दिया था कि हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा नहीं देंगे। तो ये है मरीम नवाज़ के झूठे दावे जो आवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रही थी कि तमाम जमातें एक पेज पर हैं, तमाम जमातें मिलकर आवाम की किस्मत बदलने के लिए कोशिश कर रही हैं, तमाम जमातें मिलकर इस हुकूमत को घर भेजेंगी। लेकिन जो सूरत हाल सामने आ रही है, कभी 2 से 3 माह अभी तक नहीं हुए, लेकिन सूरत हाल ये है
کہ وہ اپوزیشن جماعتیں جو عمران خان کو 11 جماعتیں مل کر مائنس کرنے کی کوشش کر رہی تھی وہ خود مائنس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ان کے درمیان لڑائی بڑی شدت اختیار کر چکی ہے. ہر کوئی اپنے مفادات کی جنگ لڑنے کی کوشش کر رہا ہے اور اپنے مفادات حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے واضح انداز میں یہ جو پیغام کل ان کا سامنے آیا تو رانا ثناءاللہ نے اس حوالے سے آج بتا دیا ہے کہ انہوں نے پہلے دن سے ہمیں کہہ دیا تھا کہ ہم نہ تو کوئی استعفیٰ دیں گے، نہ ہی ہم دھرنے اور نہ ہی ہم اس حکومت کو گرانے کے حق میں ہیں. بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے. اب مسلم لیگ نون ایک بند گلی میں جو داخل ہو چکی ہے، کیا وہ پی ڈی ایم سے الگ ہو کر وہ ایک علیحدہ تحریک چلائے گی؟ کیونکہ مولانا فضل الرحمان اور مسلم لیگ نون کا ایک ہی موقف ہے اور وہ یہ ہے کہ اسمبلیوں سے استعفے دیے جائیں. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ نہ تو مریم نواز قومی اسمبلی کے ممبر ہے اور نہ ہی مولانا فضل الرحمان قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، اور جس کی وجہ سے وہ یہ چاہتی ہیں کہ اگر ہم اسمبلی میں موجود نہیں ہیں تو باقی بھی کسی کو اسمبلی میں بیٹھنے کا حق نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو تشویش ہے یہ مسلم لیگ نون کے اپنے لوگوں کے درمیان بھی ہے اور اپنی جماعت کے اندر بھی ہے کہ جو اسمبلیوں سے استعفے دینے کی باتیں کی جا رہی ہیں اس پر ان کی اپنی جماعت کے لوگ بھی راضی نہیں ہیں. بہرحال 31 دسمبر کا دعویٰ کیا گیا تھا، 1-2 روز باقی ہیں، استعفے ابھی تک ان کے پاس نہیں پہنچے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ لڑائی بڑی شدت اختیار کر چکی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کی واپسی کا سفر شروع ہو چکا ہے یہ کہاں جا کر رکتا ہے اور کب یہ پی ڈی ایم جو ہے یہ اپنے گھروں کو تمام جماعتیں چلی جائیں گی. تو اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ خواجہ آصف کی گرفتاری یقیناً مسلم لیگ نون کے لیے ایک شدید ترین دھچکا ہے. یقیناً کل سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ مریم نواز کی جو فرسٹریشن ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ مریم نواز کس طریقے سے بوکلاٹ کا شکار ہو چکی ہیں، کس طریقے سے پریشان ہیں. آپ ان کی سپیچز کو اٹھا کر دیکھ لیں. کل سے اگر آپ ان کی باڈی لینگویج کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب آپ کی اپنی پارٹی کے سینئر رہنما جب گرفتار ہوں گے، جب ان کی کرپشن پکڑی جاتی ہے، جب ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر آپ کے کس طریقے سے جو آپ حواس باختہ ہوتی ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں جو آج انہوں نے کشمیر جو ہاؤس ہے اسلام آباد میں اس میں یوم تاسیس کے موقع پر خطاب کیا. عمران خان کو گالیاں دی جا رہی ہیں، عمران خان کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، کوئی ایسی بات نہیں کی جا رہی جو نئی بات ہو، لیکن مریم نواز جو ہیں وہ شدید ترین پریشان ہیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ حامد میر نے رات یہ دعویٰ کیا شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں. انہوں نے کہا ہے کہ جو خواجہ آصف کی گرفتاری ہوئی ہے انہوں نے لنک کرنے کی کوشش کی ہے کہ اسد جو درانی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف سے، اس ملاقات کے حوالے سے حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ ملاقات ہم نے ارینج نہیں کروائی. جو طاقتور حلقے ہیں وہ کہتے ہیں یہ ملاقات ہم نے نہیں کروائی. مسلم لیگ نون کہتی ہے اس ملاقات کا ہمیں نہیں پتہ. تو حامد میر کے مطابق جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ جو فواد چودھری نے کہا تھا کہ یہ ملاقات ہم نے ارینج نہیں کروائی، تو اس پر خواجہ آصف نے ٹویٹ کیا تھا کہ یہ ملاقات مالکوں نے ارینج کروائی ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ نے اور فوج کی جانب اشارہ کیا جا رہا تھا. اور انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف نے میرے سے جب بات کی اور خواجہ آصف نے مجھ سے بات کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ طاقتور حلقوں کی جانب سے یعنی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں غلطی کا احساس ہو گیا ہے. شہباز شریف کی گرفتاری کے بعد حالات خراب ہو چکے ہیں اور شہباز شریف کی گرفتاری کے بعد جو معاملات ہیں وہ کنٹرول سے باہر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پی ڈی ایم اور حکومت کے درمیان لڑائی ہونی چاہیے تھی، جو حکومت اور اپوزیشن کے درمیان لڑائی ہونی چاہیے تھی، لیکن اب جو صورتحال یہ بن گئی ہے کہ لڑائی پی ڈی ایم اور اداروں کے درمیان شروع ہو چکی ہے. تو اس حوالے سے شہباز شریف کو پیغام بھیجا گیا تھا درانی صاحب کے تھرو. تو یہ انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ خواجہ آصف جو تیسرا انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ خواجہ آصف نے جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے معاملے پہ مسلم لیگ نون کو راضی کیا تھا اور مسلم لیگ نون کے حوالے سے بڑا اہم کردار ادا کیا تھا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو گرفتاری ہوئی ہے یہ ان مالکوں نے کروائی ہے. یہ اس گرفتاری میں سول گورنمنٹ کا، عمران خان کی حکومت کا کوئی کردار نہیں ہے. لیکن آج جب خواجہ آصف صاحب کو اسلام آباد کی احتساب عدالت میں ریمانڈ کے لیے ان کو لایا گیا تو وہاں پر انہوں نے بات کی. ایک صحافی کی جانب سے سوال کیا گیا کہ آپ کی گرفتاری کے پیچھے کسی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، تو انہوں نے کہا کہ عمران خان
میرے ساتھ سکور سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یعنی کہ انہوں نے سیدھا سیدھا کہا کہ اس کے پیچھے عمران خان ہے، اور اس کے بعد مسلم لیگ نون کے باقی رہنما بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پہلے یہ کہتے تھے کہ نیب کو طاقتور حلقے چلا رہی ہیں، لیکن اب حکومت کے اپنے لوگ بھی نیب کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ حامد میر کہ حامد میر کا یہ مسئلہ ہے کہ ہمیشہ ایسے دعوے کیے جاتے ہیں، عوام کے سامنے ایسا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ جو اگلے 24 گھنٹوں میں بے نقاب ہو جاتا ہے۔ تو رات جو دعوے کیے جا رہے تھے کہ یہ مالکوں نے گرفتاری کروائی ہے، تو آج خود خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ یہ عمران خان سکور سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو حامد میر کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے اپنا جن کے لیے وہ دفاع کر رہے ہوتے ہیں، جن کے لیے وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، جن کے لیے وہ قسمیں کھا رہے ہوتے ہیں، وہ خود ہی ان کے جھوٹوں کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ تو حامد میر کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے۔ بہرحال پاکستان کی سیاست میں ہلچل جاری ہے، بڑی ایک گہما جاری ہے۔ دسمبر جاتا ایک سرد کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ دسمبر جو ہے تلخ بھی مزید ہوتا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ بہرحال خواجہ آصف کی گرفتاری پی ڈی ایم کے لیے، مسلم لیگ نون کے لیے شدید ترین دھچکا ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا امین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔